بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة حتى سئل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگو اور عزیز دینی بھائی، ہم سب کو اس بات کا یقین ہے کہ ایک دن ہمیں مرنا ہے، یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہے، اور ایک ایمان والا ہونے کے اعتبار سے ہم سب کو اس بات کا بھی یقین ہے کہ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر کے اپنی اس زندگی کے ایک ایک عمل کا، ایک ایک پل اور ایک ایک لمحے کا حساب دینا ہے. لا تزول قدما ابن آدم یوم القیامتی، کسی بھی انسان کے قدم قیامت کے دن اس وقت تک حساب و کتاب کی جگہ سے ہٹ نہیں سکتے. حتی سئل عن خمس، یہاں تک کہ اس سے پانچ سوالات نہ کر لیے جائیں، وہ ان پانچ سوالات کے جوابات نہ دے دے. عن عمره فیما افناہ، زندگی کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ زندگی کو کہاں ضائع کیا. وعن شبابه فیما ابلاہ، جوانی کے متعلق پوچھا جائے گا، جوانی کو کہاں لگایا. وعن ماله من اين اكتسبه، مال کے متعلق پوچھا جائے گا، کہاں سے کمایا. وفیما انفقه، اور کہاں خرچ کیا. وماذا عمل بما علم، اور اپنے علم پر کیا عمل کیا. ہم میں سے ہر شخص زبان سے تو قیامت کے ان سوالات کا اعتراف کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، مگر ہماری زندگی کے اعمال ایسے ہیں، ہماری عملی زندگی ایسی ہے کہ گویا ہم اپنے عمل سے یہ بتلا رہے ہیں کہ ہمیں مرنا ہی نہیں ہے. ہمیں اپنے عمل کے متعلق کسی کو کوئی جواب دینا ہی نہیں ہے، ہم سے کوئی کچھ پوچھنے والا ہی نہیں. اس لیے آج ہم اپنی زندگی کے قیمتی لمحات کو فضولیات میں، لغویات میں، بیکار کاموں میں لگا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جوانی عطا کی ہے، قوت، طاقت، صحت عطا کی ہے، تو ہم اس کو گناہوں میں، نافرمانی میں لگا رہے ہیں. جہاں تک مال کمانے کا مسئلہ ہے، ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں، یہ کہاں سے آ رہا ہے، کیسے آ رہا ہے، جھوٹ سے، سود سے، دھوکے سے، خیانت سے، ناجائز طریقوں سے، حرام طریقوں سے، کسی بھی طرح آ رہا ہو، بس ہم مال بڑھانے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. اور جہاں تک مال خرچ کرنے کی بات ہے، ہم اپنی منمانی، ہم اپنے شوق کی خاطر جب چاہے، جیسے چاہے، جس راہ میں چاہے خرچ کر دیتے ہیں، اسراف کرتے ہیں، فضول خرچی کرتے ہیں، اور ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھ لیا کہ فلاں جگہ کیوں لگایا اپنے مال کو، تو میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا، کیا جواب دوں گا. جہاں تک اپنے علم پر عمل کا مسئلہ ہے، ہم میں سے ہر شخص بہت کچھ دین کا علم رکھتا ہے، بہت کچھ جانتا ہے. وہ جانتا ہے نمازیں پنج وقتہ فرض ہے، جمعہ جمعہ فرض نہیں ہے. وہ روزوں کے متعلق جانتا ہے،
اس کو زکات کا علم ہے، اس کو صدقات کا علم ہے، اس کو تلاوت کے فضائل معلوم ہے، اس کو ذکر اللہ کے فضائل معلوم ہے، اس کو درود پاک کی برکات کا علم ہے، علم سب کچھ ہے، مگر ہم میں سے ہر ایک اپنی زندگی کا جائزہ لے، اپنے دل کو اپنے نفس کو پوچھے ٹٹولے کہ ہم اس پر کتنا عمل کر رہے ہیں۔ علم سب کچھ ہے مگر عملی زندگی کے لیے ہمارے قدم اٹھتے نہیں، کیوں؟ اس وجہ سے کہ ہماری زندگی پر، ہمارے دل و دماغ پر آج غفلت کا پردہ پڑا ہوا ہے۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ہماری اس دنیا کی غفلت کو بڑی اچھی مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ایک واقعہ بیان فرماتے، لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک آدمی راستے سے جا رہا تھا تو اس نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک شیر ہے جو اس کا پیچھا کر رہا ہے، پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ اب وہ آدمی اس شیر کے شکار سے بچنے کے لیے بھاگتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے، سوچ رہا ہے میں کہاں جاؤں کہاں جاؤں۔ اس کو آگے کنواں نظر آتا ہے، وہ جلدی سے اس کنویں پر چڑھ جاتا ہے، اس کی دیوار پر لٹک جاتا ہے تاکہ شیر کے شکار سے بچ جائے۔ جیسے ہی وہ کنویں پر چڑھتا ہے کیا دیکھتا ہے کہ کنویں کی دیوار پر ایک سانپ منہ کھولے ہوئے کھڑا ہے اور قریب ہے کہ اس پر حملہ آور ہو جاوے، اس کا شکار کر لے۔ ابھی آدمی پریشان ہو جاتا ہے، کرے تو کیا کرے، ایک طرف سے شیر آ رہا ہے، دوسری طرف سے سانپ منہ کھولے ہوئے ہیں۔ اب وہ اسی فکر میں، اسی پریشانی میں ہے کہ وہ کنویں کے سامنے دیکھتا ہے ایک درخت ہے، اس درخت کی ٹہنی کنویں کے قریب ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اس درخت کی ٹہنی کو پکڑ کر کے میں درخت پر لٹک جاؤں، جب شیر چلا جائے گا میں وہاں سے نیچے اتر آؤں گا۔ وہی سے وہ کود جاتا ہے اور درخت پر چڑھ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ درخت پر چڑھتا ہے کیا دیکھتا ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ جس ٹہنی کو اس نے پکڑا ہوا ہے، جس ٹہنی پر یہ بیٹھا ہوا ہے، دو چوہے ہیں، ایک سفید چوہا ہے ایک کالا چوہا ہے، وہ اس ٹہنی کو کتر رہے ہیں، اس ٹہنی کو کھا رہے ہیں، اور قریب ہے کہ ٹہنی کے ساتھ یہ گر جائے۔ اب وہ اور زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، کیا کرے۔ اسی پریشانی کے عالم میں ہوتا ہے کہ وہ اس درخت پر ایک شہد کے چھتے کو دیکھتا ہے کہ اس پر شہد کی مکھیاں نہیں ہیں، صرف خالص شہد پڑا ہوا۔ وہ دیکھتا ہے تو اپنی انگلی ڈال کر کے اس میں سے شہد نکالتا ہے کہ یہ کیسا ہے، ذرا اس کو چکھوں۔ اب وہ انگلی سے اس شہد کو چاٹتا ہے، اس کو اس کا ذائقہ بہت لذیذ لگتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے، اس کی زبان شیرینی والی، مٹھاس والی ہو جاتی ہے، اور وہ اس کا دل دادا ہو جاتا ہے، اور اسی شہد کو ٹہنی پر بیٹھے بیٹھے اتنا چاٹنے میں مشغول ہو جاتا ہے، اتنا چاٹنے میں مشغول ہو جاتا ہے کہ وہ اس شیر کو بھی بھول جاتا ہے، اور وہ کنویں کے سانپ کو بھی بھول جاتا ہے، اور سفید اور کالے چوہے کو بھی بھول جاتا ہے۔ اب سوچے اس کا عالم کیا ہوگا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شیر تمہارے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہے، اس آدمی کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہے، یہ ملک الموت ہے، یہ موت کا فرشتہ ہے جو ہر وقت انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے، اور کنویں کی دیوار کے اوپر جس سانپ نے منہ کھولا ہوا ہے وہ اس کی قبر ہے، یہ قبر کا عذاب ہے، اس کی قبر انتظار کر رہی ہے کہ جیسے ہی آئے میں اس کو لے لوں۔ اور جس درخت پر وہ لٹکا ہوا ہے، جس ٹہنی پر وہ لٹکا ہوا ہے، وہ اس کی زندگی ہے، اور جو کالے اور سفید چوہے ہیں وہ چوہے اس کے رات اور دن ہیں۔ زندگی کے رات اور دن ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور
جو شہد کا چھتہ ہے یہ دنیا کی رونق، دنیا کی چمک دمک، دنیا کی زیب و زینت، دنیا کی آسائش اور آرام کی عیش عشرت والی زندگی ہے۔ انسان اس زندگی میں اس قدر مشغول ہو گیا ہے، اس قدر اس پر فریب اور دل لگائے ہوئے ہیں کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ میرے پیچھے وہ موت کا فرشتہ بھی، وہ شیر بھی آ رہا ہے، وہ سانپ، وہ قبر کا بھی منہ کھولے ہوئے ہیں، وہ بھی عذاب کے لیے ہر وقت تیار ہے، اور میرے رات دن یہ چوہے کی شکل میں میری زندگی کو کم کر رہے ہیں، گھٹا رہے ہیں۔ اس کی زندگی ختم ہو رہی ہے مگر اس کو اس کی کوئی فکر نہیں، اور یہ غفلت والی زندگی گزار رہا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک سوچے کہ آج ہماری زندگی کا حال کیا؟ بالکل یہی حالت ہے جس کا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے نقشہ کھینچا ہم سے۔ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھ لیں گے کہ زندگی کے ان لمحات کو قبولیات میں کیوں ضائع کیا، کیوں لگایا؟ کیا ہمارے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ کیا ہمیں معلوم ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہماری موت کب آنے والی ہے؟ جب موت کا وقت آ جائے گا انسان کو بالکل موقع نہیں دیا جائے گا کہ اب وہ تیاری کر لے، اور پھر وہ قیامت کا دن ایسا ہولناک ہوگا، ایسا سخت اس کا منظر ہوگا کہ ہر شخص اپنے اپنے اعمال کے بقدر پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا، سورج ایک میل اوپر ہوگا، لوگ برہنا جسم، برہنا پاؤں، رفاتن عراتن غرلن، بغیر ختنہ کیے ہوئے میدان محشر کی طرف جا رہے ہوں گے، جمع ہو رہے ہوں گے، سوال و جواب کے لیے ان کو اکٹھا کر دیا جائے گا۔ دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کسی مقدمے میں پھنس جاتا ہے، کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، وہ اپنی طاقت کے زور سے، اپنی قوت کے زور سے اس سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے، یا اس کے کوئی سفارشی ہوتے ہیں، اس کے کوئی مددگار ہوتے ہیں، وہ اس کو نکالنے کی فکر کرتے ہیں۔ قیامت کے دن کے منظر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، فما له من قوة ولا ناصر، نہ اس کے پاس اپنی ذاتی کوئی قوت ہوگی، نہ اس کی ذات میں کوئی طاقت ہوگی کہ وہ جہنم کے عذاب کو دفاع کر سکے، دور کر سکے، ولا ناصر، نہ اس کا کوئی مددگار ہوگا، کوئی نصرت کرنے والا، کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سفارش کرتے اس کو بچا لے۔ اللہ فرماتے ہیں، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، یہ وہ دن ہوگا روح، حضرت جبریل علیہ السلام، تمام جاندار اور سارے فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سب بستہ قطار باندھے ہوئے کھڑے ہوں گے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں کا، جناتوں کا، فرشتوں کا یہ ایک اجتماع ہوگا، وہ ایک ایسا اجتماع ہوگا جس کے متعلق قرآن یہ کہہ رہا ہے، لا یتکلمون، کسی کو اللہ کے سامنے بات کرنے کا کوئی اختیار نہیں، کوئی اس کا اختیار نہیں رہے گا کہ اللہ کے سامنے کچھ بولے اور یہ کہے کہ ہمیں بچا لو، فلاں کو بچا لو، الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، مگر جس کو رحمان اجازت دے دے، اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ اپنے نیک بندوں کو سفارش کی اجازت دیں گے، جب اجازت دیں گے اور وہ لوگ جو بات کہیں گے وہ بھی وقال صوابا، درست بات کہیں گے، واقعے کے مطابق بات کہیں گے، کسی کو اللہ کے سامنے کسی کے بارے میں کوئی جھوٹی بات کہنے کا اس دن اختیار نہیں ہوگا۔ ذلک الیوم الحق، اللہ فرماتے ہیں یہ یقینی دن ہے، حقیقی دن ہے، ضرور بھی ضرور آنے والا دن ہے، ایسا دن ہے، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، کسی کو کسی سے کوئی اختیار نہیں ہوگا کہ وہ اس کو بچا لے، کسی کو کسی پر کوئی قابو حاصل نہیں ہوگا، والامر یومئذ للہ، اس دن حکومت، اس دن فیصلے، اس دن سلطنت صرف اور صرف اللہ ہی کے قبضے میں ہو۔ اس دن کی تیاری کے لیے ہم سوچے کہ ہم نے کیا کیا۔ حضرت ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ ایک بزرگ ہیں، ان کے پاس ایک نوجوان آیا اور یہ کہا کہ میں گناہ کر رہا ہوں، آپ مجھے گناہ کی اجازت دے دیجئے، میں گناہ کرتا رہوں اور میری کوئی پکڑ نہ ہو،
مجھے کوئی سزا نہ ہو، مجھے کوئی عذاب نہ ہو. تو ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے کہا، ہاں میں تجھے ایسا طریقہ بتلاتا ہوں، تو گناہ بھی کرے اور تجھے سزا بھی نہ ملے. اللہ والے بڑے دانا ہوتے ہیں، عقل مند ہوتے ہیں، وہ جانتے ہیں کیسے اس کے سوال کا جواب دیا جائے. جب اس نے یہ کہا کہ اچھا ایسا طریقہ بتلا رہے ہیں، گناہ کرے اور کوئی سزا بھی نہ ملے، تو وہ شوق سے سننے لگا، بتلائیے وہ کیا طریقہ ہے. ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا، اگر تجھے گناہ کرنا ہی ہے تو تو ایک کام کر لے، اللہ کا دیا ہوا کھانا کھانا چھوڑ دے، اللہ کا دیا ہوا پانی پینا چھوڑ دے، اپنا کھانا اپنا پانی استعمال کر لے. وہ کہنے لگا، بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، جو کچھ میری کمائی ہے وہ اللہ کی دی ہوئی ہے، اور اس کو میں نہیں کھاؤں گا، اس کو میں نہیں پیوں گا، اس کو میں استعمال نہیں کروں گا، میں کیسے دنیا میں زندگی بسر کر سکوں گا، کیسے جی سکوں گا. ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا کہ پھر یہ تو بری بات ہے کہ جس اللہ کا کھانا کھا رہے ہو، جس اللہ کا پانی پی رہے ہو، جس اللہ کی زمین پر چل رہے ہو، جس اللہ کے آسمان کے نیچے زندگی گزار رہے ہو، اسی سے بغاوت کرے، اسی کی نافرمانی کرے. آخر میں تجھے ایک دوسرا طریقہ بتلاتا ہوں، اگر تو ایسا نہیں کر سکتا تو ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ تو ایسا کام کر لے کہ ایسی جگہ چلا جا جہاں تجھے اللہ تعالیٰ دیکھ نہ رہے، اور وہاں جا کر کے تو کوئی گناہ کر لے. وہ نوجوان کہنے لگا، بھلا ایسے بھی کیسے ممکن ہے، اللہ تو ہر جگہ دیکھ رہا ہے. الم یعلم بان اللہ یرا، قرآن کہتا ہے کیا انسان یہ نہیں جانتا اللہ اسے دیکھ رہا ہے. وہ معکم اینما کنتم، وہ اللہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں چلے جاؤ. ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم، تم تین نہیں ہو چوتھا وہاں اللہ ہے. ولا خمسه الا هو سادسهم، تم پانچ نہیں ہو چھٹا وہاں اللہ ہے. ولا اكبر من ذلك ولا اكبر الا هو معهم، نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کم اللہ ہر جگہ ساتھ میں ہے. تو وہ نوجوان کہنے لگا، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ میں اللہ کی نظروں سے اوجھل ہو کر کے گناہ کر دوں. تو ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا، اچھا ایسی بات، جب اللہ تجھے دیکھ رہے ہیں، وہ اللہ تیرا خالق ہے، تیرا مالک ہے، اور وہ اللہ تجھ سے حساب لینے والے ہیں، تجھ سے سوال کرنے والے ہیں، تجھے اس اللہ کے سامنے جواب دینا ہے، پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ تو اسی اللہ کی نافرمانی کرے، اسی کے حکموں کو توڑے، اسی کو ناراض کرنے والے کام کرے. کہا، اچھا میں تجھے ایک تیسرا طریقہ بتلاتا ہوں، اگر تو دنیا میں یہ نہیں کر سکتا، اگر اللہ کا کھانا اللہ کا دیا ہوا پینا چھوڑ نہیں سکتا، اللہ کی نظروں سے اوجھل ہو کر گناہ نہیں کر سکتا، تو تو اس آسمان و زمین کے دائرے سے باہر نکل کر وہاں چلا جا جہاں اللہ کی سلطنت نہ ہو، جہاں اللہ رب العزت کی حکومت نہ ہو، ایسے عالم میں جا کر، ایسی دنیا میں جا کر کے گناہ کرے. تو کہنے لگا، بھلا میں کہاں جا سکتا، قرآن نے یہ چیلنج کیا ہے، یا معشر الجن والانس، اے انسانوں، اے جناتوں، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض، اگر تم یہ کر سکتے ہو کہ آسمان و زمین کی حدود سے، آسمان و زمین کے دائرے سے باہر نکل کر کہیں اور چلے جاؤ، فنفذوا، چلے جاؤ، نکل جاؤ، قرآن کہہ رہا جاؤ. آگے قرآن خود کہتا ہے، لا تنفذون الا بسلطان، تم نہیں نکل سکتے، تمہیں نکلنے کے لیے ضرورت ہے غلبے کی، قوت اور طاقت کی، تمہارے پاس وہ غلبہ نہیں ہے، تم کہاں جاؤ. تو ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا کہ جب یہ بات ہے کہ دنیا میں رہیں گے تو اللہ کی نظروں کے سامنے ہی ہوں گے، تو پھر اب میں تجھے ایک طریقہ اور بتلاتا ہوں. وہ طریقہ یہ ہے کہ جب موت کا فرشتہ تیری روح قبض کرنے کے لیے آ جائے، ملک الموت آ جائے، تو تو اس سے یہ کہہ دینا، ٹھہر جا، تھوڑی دیر رک جا،
ابھی میں توبہ کر لوں, ابھی میں کچھ طاعت والی نیکیوں والی زندگی گزار لوں, پھر میری روح لے لینا, پھر میری روح قبض کر لینا. وہ کہنے لگا کہ بھلا موت کے فرشتے کے سامنے میری کیا مثال, میں کیا اس کے سامنے کچھ کہہ سکتا ہوں. لکل امتی اجل فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون. ہر انسان کی موت کا وقت مقرر ہے, جب وہ گھڑی آ جائے گی نہ ایک لمحہ آگے نہ ایک لمحہ پیچھے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا موت کے فرشتے کو میں پیچھے کر دوں. پھر ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا کہ اگر تو دنیا میں ایسا نہیں کر سکتا ہے, تجھے موت آنے والی, وقت پر آنے والی, تو پھر اب میں ایک بات تجھے اور بتلاتا ہوں, وہ تو کر لے تو تو بچ جائے گا, تو گناہ کر لے گا پھر تجھے سزا نہیں ملے. پوچھا وہ کیا ہے؟ ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ جب تجھے قبر میں رکھا جاوے, جب منکر نکیر سوال و جواب کے لیے آ جاوے, جب تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پوچھے, جب تجھے رب کے متعلق پوچھے, جب تجھے دین کے متعلق پوچھے, تو ان کو آنے سے انکار کر دے کہ مجھ سے کوئی سوال مت کرنا, اجازت کے بغیر میرے پاس مت آنا, ایسا کہہ کر ان کو نمٹا دیں. وہ نوجوان کہنے لگا کہ بلا وہ منکر نکیر, وہ ایسے اسودانی ازرقانی, وہ سیاہ چہروں والے, وہ نیلی آنکھوں والے فرشتے, بلا اس کے سامنے ہماری کیا قدرت, کیا طاقت, ہم کیسے ان کا دفاع کر سکتے ہیں, کیسے ان کو دھکا دے کر نکال سکتے ہیں. تو پھر ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے جب یہ بھی نہیں ہو سکتا اور یہ طے ہے کہ ان سب مراحل سے تجھے گزرنا ہے, تیرا حساب و کتاب ہونے والا ہے, تجھے اپنے نام اعمال دیے جانے والے ہیں, اور اگر تیرے ان گناہوں کی وجہ سے, تیری ان نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ رب العزت تیرے دوزخ میں ڈالنے کا, جہنم میں ڈالنے کا فیصلہ کرے, تو تو جہنم کے فرشتوں سے کہہ دینا کہ میں نہیں جاؤں, چاہے تم ڈالو میں نہیں جاؤں گا یہاں سے. تو وہ نوجوان کہنے لگا ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے, وہ دوزخ کے فرشتے ہیں, وہ کوئی دنیا کے انسان نہیں ہیں, وہ زبانیاں فرشتے ہیں, وہ دھکیلنے والے دھکے دینے والے فرشتے ہیں, ان کے سامنے میری کوئی قدرت نہیں, کوئی طاقت نہیں. ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے جب دیکھا کہ اب اس کا دل گرم ہو رہا ہے, اب گرم توے پر روٹی ڈالنے کا موقع ہے, اس سے کہنے لگے بھلا جب وہ اللہ تعالیٰ تجھے ہر وقت دیکھ رہے ہیں اور تو اللہ کے دیے ہوئے کھانے کو کھا رہا ہے, پانی کو پی رہا ہے, اس کے آسمان تلے زندگی گزار رہا ہے, اس کی زمین پر چل رہا ہے, ایک دن تجھے مرنا ہے, منکر نکیر کے سوال کا سامنا پڑنا ہے, حساب و کتاب ہونا ہے, اعمال نامے دائیں بائیں ہاتھ میں دیے جانا ہے, تو پھر کیسے تو گناہ کر سکتا ہے, کیسے تو نافرمانی کر سکتا ہے. نوجوان کے دل میں بات بیٹھ گئی اور اس نے سچے پچے دل سے توبہ کر لی کہ میں اب کبھی کوئی گناہ نہیں کروں گا, کوئی نافرمانی نہیں کروں گا. حقیقت یہ ہے کہ ہمارے سامنے آج آخرت نہیں ہے, آج ہمارے سامنے جنت نہیں ہے, دوزخ نہیں ہے, آج ہمارے سامنے قبر کی زندگی کے احوال نہیں ہیں, ہم اس کو بھول چکے ہیں, وہ ہمارے دل و دماغ سے غائب ہو چکا ہے. اس کی وجہ سے آج ہم اپنی منمانی زندگی گزار رہے ہیں, مگر جب کل قیامت کا دن آئے گا اور اس وقت انسان سے پوچھ گچھ ہوگی, اس وقت انسان اپنی اس زندگی پر پچھتائے گا, ندامت کرے گا. قرآن نے جگہ جگہ اس کی اس ندامت کا ذکر کیا, یا لیتنی قدمت لحیاتی, اے کاش میں نے اپنی دنیا کی زندگی میں آخرت کی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیج لیا ہوتا, یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, اے کاش میں نے اللہ کی مان لی ہوتی, اے کاش میں نے رسول کی مان لی ہوتی, اب کیا ہوگا, اب حساب ہوگا, یا لیتنی لم اوت کتابیا. یہ سب آخرت کی تمنائیں ہیں, قیامت کے دن کی تمنائیں ہیں. وہ یہ کہے گا اے کاش مجھے اپنا اعمال نامہ دکھایا ہی نہ جاتا, ولم ادری ما حسابیا, اے کاش میں اپنے حساب کتاب کو جانتا ہی نہ ہوتا, یا لیتھا کانت القاضیا, اے کاش موت ہی میرا خاتمہ کر دیتی, مجھے موت کے بعد دوبارہ اٹھایا ہی نہ جاتا.
یہ صرف تمنا ہی تمنا ہے، یا علیہ کا لفظ عربی زبان میں اس کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ ایسی تمنا کہ جو کبھی پوری نہیں ہو سکتی، آخرت کی یہ تمنا ہے کبھی پوری ہونے والی نہیں ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایسی تمنا اور آرزو سے بچ جائے اور اللہ تعالی ہمیں اپنے عذاب سے بچا لے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا میں رہتے ہوئے اس آخرت کے سوال و جواب کی فکر کر لے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آخرت کی تیاری کی فکر نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.